نصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. حضرات، حمد و صلاۃ درود کے بعد ایک بات آپ آج ذہن میں رکھ لیے، سب کو معلوم ہے کہ آج ذی قعدہ کی تین تاریخ ہے اور گزشتہ دو دن سے سارے پاکستان اور دنیا سے حاجیوں کی روانگی شروع ہو گئی ہے. حاجیوں کی روانگی شروع ہو گئی ہے. آپ ایئرپورٹ پر جائیں، دن بھر تلبیہ کی آواز سنائی دیتی ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. آدمی جو حج کا ارادہ کیے ہوئے ہے، ابھی بیت اللہ سے کئی ہزار میل دور ہے، لیکن نعرہ لگا رہا ہے کیا لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، لا شریک لک، تیرے علاوہ تیرا ساتھ کو شریک نہیں، ان الحمد والنعمت لک والملک، تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں اور ساری نعمتیں تجھ سے ہی ہیں اور سارے کائنات کا تو ہی مالک ہے. یہ حج کا مہینہ ہے، شروع ہو رہا ہے. حج کیا چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ عبادتوں میں سے ایک عبادت، مسلمانوں کے لیے جو فرائض ہیں، صلاۃ یعنی نماز، زکاۃ، روزہ یعنی صوم، اور حج بیت اللہ. یہ جو عبادات اسلام میں ہیں کس چیز کو ظاہر کرتی ہیں اور ان کا کیا مقصد ہے؟ ابھی دیکھا آپ نے، حاجی جاتا ہے تو ابھی بھی چلا رہا ہے، آ رہا ہوں، آ رہا ہوں، آ رہا ہوں، حاضر ہوں. ایسا کون کہتا ہے؟ ایسا وہ کہتا ہے جو کسی کے عشق میں پاگل ہو گیا، وہ چلاتا ہے اللہ میں حاضر ہوں، اللہ میں آ رہا ہوں، اللہ میں آ رہا ہوں. جب اللہ کے عشق میں پاگل ہو جاتا ہے وہ تو بھاگتا ہے، بھاگ چلے جاتا ہے. اللہ کی عبادات میں ساری عبادات عشق الہی سے تعلق رکھتی ہیں. آپ نماز پڑھیں گے، اگر آپ کی ہماری عبادت، ہماری نماز اللہ کے عشق میں مقبول نہیں ہے تو ہماری نماز میں وہ خصوصیت نہیں ہوگی جو صحابہ کی نماز میں تھی. ہم اپنے کو بھول جائیں، صرف اللہ کو یاد رکھیں تو پھر ہم تو پھر ہماری نماز ہے اور پھر اس کا اجر ہے. اجر تو ہر حالت میں ہے، لیکن اس وقت جو اجر ہے وہی مطلوب ہے. دوسرا فرض کیا ہے؟ زکوٰۃ. ہم اپنے اس مال میں سے بڑی محنت سے اکٹھا کیا ہوا ہے لیکن قربانی دے رہے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالی نے کہا کہ تم اتنے اتنے پیسے اللہ کی راہ میں دے دو. کب دیتا انسان پیسے؟ اپنے پیسے اکٹھے ہو کے پیسے کو دینے کو تیار ہے. کیوں تیار ہے؟ اللہ سے عشق کرتا ہے. اللہ نے کہا یہ دے دیا میں نے، یہ کہا دے دی میں نے، دوسرا آدمی نہیں دیتا، دوسرے ادیان نہیں دیتے.
عشق الہی کے طریقے ہیں. مال سے دستبردار ہو جاؤ, مرغن خانوں سے دستبردار ہو جاؤ. کون ہوتا ہے؟ وہ جو عشق الہی میں روزہ رکھتا ہے. تیسری عبادت نماز, زکات, روزہ, اور پھر جو چوتھی عبادت ہے یعنی حج. زکات اور روزہ تو بعض اوقات دوسرے انسان کو پتہ نہیں لگتا کہ میں نے زکات دے دی, میں روزے سے ہوں, پتہ نہیں میں روزے سے ہوں یا نہیں, نظر نہیں آ رہا. لیکن جب حج پر جاتا ہے تو چیختا ہوا جاتا ہے, اعلان کرتا ہے اللہ میں آ گیا, اللہ میں حاضر ہوں, اللہ میں حاضر ہوں. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ سب عشق الہی کی کو ظاہر کرنے کا طریقہ ہے. اللہ کے احکام ہم صرف دل سے قبول کرتے ہیں, اور اس تک پہنچنے کے جو راستے ہیں ان کو ہم قبول کرتے ہیں, چاہے نماز کے ذریعے, چاہے زکوٰۃ کے ذریعے, چاہے روزے کے ذریعے, اور چاہے حج کے ذریعے. تو حج کئی عبادت ایسی ہے جس میں ظاہر سے بھی عشق ظاہر ہو رہا ہے اور باطن سے بھی عشق ظاہر ہو رہا ہے. ظاہر سے کیا ظاہر ہو رہا ہے؟ کہ وہ عشق میں چلا جا رہا ہے. کون اپنا پیسہ خرچ کر رہا ہے؟ لاکھوں پیسہ خرچ کر رہا ہے, لاکھوں روپیہ خرچ کر رہا ہے, عشق کی وجہ سے دولت کو قربان کر دیا, عشق کی وجہ سے تکالیف اٹھانے کے لیے تیار ہے, عشق کی وجہ سے اپنا وقت صرف کر رہا ہے, عشق کی وجہ سے عبادات کر رہا ہے. کیا عبادت کر رہا ہے؟ جب لبیک اللہم لبیک پڑھتا ہوا پہنچ جاتا ہے تو پھر وہ پروانہ بن جاتا ہے, وہ شمع ہے, وہ کعبہ شریف ہے, گھوم رہا ہے, گھوم رہا ہے, گھوم رہا ہے. کون گھومتا ہے؟ شمع کے گرد پروانہ اس طرح گھومتا ہے, جان فدا کر دیتا ہے. یہ ساری باتیں عشق الہی کی طرف لے آتی ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب عرفات کے میدان سے نکلتا ہے تو ایسا ہو جاتا ہے جیسے ماں نے اس کو آگ پیدا کیا, اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے. کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ عشق میں پاگل ہو گیا, اس نے عشق کو ظاہر بھی کر دیا, اندر تو ہے ہی. یہ مہینہ قربانیوں کا ہے, آنے والا مہینہ حج کا دوسری قربانی بھی ہے. جانور قربان کیے جا رہے ہیں, پیسہ خرچ ہو رہا ہے, نماز پڑھی جا رہی ہے عید الاضحیٰ کی, عید الاضحیٰ کی. سب کیا ہے؟ سب کا مقصد ایک ہی ہے, اللہ کی راہ میں اپنی ہر چیز قربان کر دینا. تو آج اور آئندہ دو چار ہفتے حج بیت اللہ سے متعلق اس کا وہ رخ ظاہر کیا جائے گا, بتایا جائے گا جس میں عشق الہی کی ترغیب ہے. جو ارکان ہیں وہ تو ظاہر ہیں, لیکن وہ ارکان کون کرتا ہے؟ جو وہاں پہنچ جاتا ہے. اب میں طواف کروں گا, میں سعی کروں گا, میں عرفات جاؤں گا, میں منا جاؤں گا, لیکن جو یہاں بیٹھا ہے اس کے دل میں اگر عشق الہی اللہ تعالیٰ جب ڈال دیتا ہے تو وہ خود اس کے لیے بھاگنا لگتا ہے. یہ عشق کا یہ رخ جو ہے کہ جو حج ہے وہ مکمل عشق کی تکمیل ہے, اس کا ظاہر کرنے کا ذریعہ ہے. چند منٹ, دس منٹ, پندرہ منٹ عشق الہی سے متعلق جو ہم حج کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں اس کا بیان ہوگا. اسی لیے کہ عشق ایسی چیز ہے, عشق الہی ایک ایسی چیز ہے جو اگر اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں ڈال دے تو پھر وہ ہر بیماری سے نجات پا لیتا ہے.
مکمل شفا ہو جاتے ہیں. مولانا روم فرماتے ہیں سات بات عشق سودائے ماں یہ علاج جملہ علت ہائے ماں. اے عشق میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں. خوش آمدید کیوں کہتا ہوں؟ اس لیے کہ جب تو آ جاتا ہے تو وہ ساری بیماری میرے ختم ہو جاتی. ہر بیماری کا علاج عشق الہی ہے. ہر بیماری کا علاج عشق الہی ہے. مولانا روم بھی فرماتے ہیں سات بات ہے عشق سودائے ماں علاج جملہ علت ہائے ماں. یہ عشق جو ہے ہر بیماری کی دوائی. اس لیے کہ عشق کے بعد آدمی کو کچھ نظر ہی نہیں آئی. وہ عشق میں پاگل ہے, اس کو دوسری بیماری کیا ہوگا؟ اس کو بخار کا کیا پتا ہوگا؟ اس کو نزلے کا کیا پتا ہوگا؟ اس کو درد کا کیا پتا ہوگا؟ وہ تو عشق الہی میں مقہور ہے, اسی نشے میں مشغول ہے. تو یہ ہے عشق کا اظہار. کیا چیز ہے عشق کا اظہار؟ کہتے ہیں حج کے ذریعے. جیسے ہی بندہ مکہ مکرمہ داخل ہوتا ہے, حرم شریف کے پاس میں داخل ہوتا ہے, نماز نہیں پڑھتا. دوسری مسجدوں میں کیا ہے کہ آپ داخل ہو یہاں اور کسی مسجد میں تو تحیت المسجد پڑھیں گے. حرم شریف میں تحیت المسجد نہیں ہے. حرم شریف کا تحیت المسجد نماز نہیں ہے بلکہ تحیت المسجد طواف. پاگل ہو کر کے پروانہ وار کعبہ شریف کا طواف کر رہا ہے. یہ پہلا اظہار عشق ہے جو پہنچتے ہی ہوتا ہے. پہنچتے ہی اپنے کو ظاہر کرنا ہے. بار بار طواف کر رہا ہے, بار بار طواف کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو اس نماز سے فی الحال منع کر دیا کہ نہیں, تمہارا یہاں یہ کام ہے اور تم کیسے ظاہر کرو گے میں عاشق ہوں. میں اس طرح عاشق ہوں, میں جیسی آیا میں پروانہ بن گیا, جیسی آیا میں طواف کرنے لگا. یہ عشق ہے, یہ عشق الہی ہے. حضرت حاضرہ رضی اللہ عنہا جب اپنے بیٹے کی پیاس سے پریشان ہو کر کے ڈھونڈ رہی تھی ادھر سے ادھر ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی کی طرف, وہ ان کے بیٹے سے عشق کا اظہار تھا. لیکن وہ بیٹے سے عشق کو اللہ نے اس طرح ظاہر کیا, اس طرح ظاہر کیا کہ وہ جو دوڑ ہے آج ہمارے لیے واجب ہو گئی. کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے عشق رکھتے ہیں تو ہم اس کے محبوب پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ کا جو عشق ظاہر کرنے کا طریقہ ہے وہ ہم بھی کریں گے. ہم بھی بھاگیں گے ادھر ادھر, ہم بھی جائیں گے, ہم بھی صحیح کریں گے. بظاہر عقلی طور پر سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا ہو رہا ہے. یہ کچھ نہیں ہو رہا, یہ عشق کا اظہار ہو رہا ہے کہ اللہ میں تجھ سے عشق رکھتا ہوں اور میں ہر چیز سے بڑی ہو گیا جب تک میں یہاں ہوں, اور اگر تو توفیق دے گا تو جب میں زندہ رہوں گا جب تک یہ کرتا رہوں گا, چاہے زبان سے لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہوں, چاہے ذکر کر رہا ہوں, چاہے چل پھر رہا ہوں, تب بھی لا الہ الا اللہ کر رہا ہوں, طواف کر رہا ہوں جب بھی لا الہ الا اللہ کر رہا ہوں, صحیح کر رہا ہوں جب بھی لا الہ الا اللہ کر رہا ہوں. صحیح اور طواف سے فارغ ہو گیا, ہر ابراہیم کے بتائے ہوئے راستوں پر چل پڑا, جس کا تذکرہ بار بار آئے گا آئندہ جمعراتوں میں. منا چلا گیا, عرفات چلا گیا, ایک جگہ سے دوسری جگہ, پھر رات بھر گزارنا, پھر آنا, یہ کیا ہے؟ عقل سے تو نہیں سمجھ آتی ہے نا بات کہ آج آپ نے منا میں رات یہاں گزاری. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رات گزارو, پانچ نمازیں پڑھو, اس کے بعد چلے عرفات. عرفات چلے گا کیا ہوا؟ آپ بھی دن بھر ہی گزارا تھا, پھر کہہ دیا واپس آؤ. یہ صرف کیا ہے؟ عشق الہی کا اظہار کہ ہم اپنی مرضی اپنی کو بھول کر کے اللہ کی رضا اور اس کے احکام کے نہ صرف پابند ہیں بلکہ اصولی پاگل ہیں. یاد ہی نہیں رہتا ہے میں کیا کر رہا ہوں, میں تو بھاگتے ہی جا رہا ہوں. جس طرح کہا ہے, جس طرح رسول نے کیا, ادھر جاؤ ادھر چلے گئے, ادھر جاؤ ادھر چلے گئے, صبح یہاں آئے, شام وہاں آیا, رات وہاں آئے, شام وہاں آئے. کیا ہے یہ؟ یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے قدم پر چلنے کی کوشش ہے. انہوں نے سکھایا کہ یہ کرو یہ کرو, یہ کرو گے تو تم اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے, جب اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے تو گناہوں سے پاک ہو. بندہ انسان ہم سب گنہگار بندے ہیں,
صبح سے شام تک پتہ نہیں کہ گناہ گناہوں میں مشغول رہتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم نے وقت نماز پڑھ لی, جماعت سے پڑھ لی, خیال قائم رکھا, تو ایک نماز سے دوسری نماز تم فکر نہیں کرنا, میں سارے گناہ معاف کر دوں گا. جیسے ہی تم نماز ختم کر کے نکلو, ذہن سے نماز نہیں نکالنا, یہ ذہن میں رکھنا کہ میں نے دوسری نماز پڑھنی. اب دوسری نماز کتنی دیر میں آئی وہ بار بار ذہن میں ٹکرا رہی ہے, بھائی یہ دو گھنٹے بعد نماز ہے تو میں اب کیا کروں, میں کام اس طرح کروں, یہ کام نہیں, اس وقت یہاں پہنچ جاؤں گا. نماز کا وقت ہے, پھر پہنچ گیا, جو نماز پڑھ گئے اس طرح کی نماز پھر پہنچ گیا. یہ کیا ہے, ہر وقت انسان کے ذہن میں اللہ تعالیٰ سمایا ہوا ہے, تبھی تو بار بار مسجد رہنا کیوں آتا, وہ کیوں آتا, بار بار آ رہا ہے مسجد, دو دو گھنٹے بعد, چار گھنٹے کے بعد آ رہا ہے مسجد. اس کا مطلب وہ اپنے عشق کو ظاہر کر رہا ہے کہ اللہ میں تیرے عشق میں وہی کروں گا جو تو چاہتا ہے. یہ بھی ایک قسم کا طواف ہے, وہ تو خانہ کعبہ کا طواف الگ ہے, لیکن مسجد آنا یہ کیا ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی. فجر میں آ رہا ہے, تھوڑا وقت اللہ تعالیٰ نے دے دیا کہ روزی کماؤ پھر آ جاؤ, روزی کماؤ پھر آ جاؤ, پھر شام ہو گئی سونا نہیں ہے, پہلے آنا ہے. اللہ تعالیٰ کی تابع داری ہے, تو یہ سب کیا ہے, اللہ تعالیٰ کا عشق ہے. اور یہ خانقاہیں کیا ہے, اللہ تعالیٰ کے عشق کو سکھانے والی جگہیں. اپنے دل سے ہر چیز کو نکال دو, لا الہ پڑھو, لا الہ پڑھو, کوئی نہیں معبود, کچھ نہیں ہے الا اللہ, سوائے اللہ کا. خانقاہیں ساری دنیا میں کیوں قائم ہیں, ان کا کیا مقصد ہے؟ انسانوں کے دلوں میں لا الہ الا اللہ کی اہمیت واضح کرنا اور اس پر عمل کرنا, یہی خانقاہ ہے. یہ خانقاہ ہو یا کوئی بھی خانقاہ ہو, ہر خانقاہ میں مقصد یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر اس طرح کرو کہ پھر تم ہر وقت اللہ کے ذکر میں ہی مشغول ہو. چلے ہو جب بلا الہ پڑھ لو, بیٹھے ہو جب بلا الہ پڑھ لو. حج یہ ہے کہ آپ کاروبار میں لگے جب بھی لا الہ کر رہے ہیں, تو یہ اس کی تعلیم اور یہ اس کا ذریعہ اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا, یہ سب ایک ہی ہے. ہم اپنے معبود کی طرف لوٹائے جانے والے ہیں, قیامت آئے گی سب کو جانا ہے, جہاں سے آئے تھے ادھر ہی لے آیا اللہ تعالیٰ, یہی ہے طواف, یہ بھی طواف, یہ بھی طواف, آنا جانا, آنا آیا بھیجا اللہ تعالیٰ بلا لیا, اسی مٹی سے بنایا تو اسی مٹی میں دفن کر دیا اور پھر وہیں سے نکال دیا. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, اسی سے تم کو پیدا کیا, اسی میں تم کو دفنائیں گے اور پھر نکالیں گے اسی میں. اور چونکہ اللہ مالک الملک ہے اور چونکہ اللہ ہر چیز قدرت رکھتا ہے, اس لیے جو ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ ہم تو مٹی ہو جائیں گے اور کیڑے کھا جائیں گے تو کیا ہوگا, ہم کیسے آئیں گے, وہ کہتا ہے ہم تم کو ویسے ہی جیسے پہلے بنایا تھا, وہ کوئی آسان کام تھا, میں نے بنایا دوبارہ پھر تم کو کھڑا کر دوں گا, پھر تم ویسے ہی دوڑے بھاگیا ہو میدان حشر میں. یہ مت سمجھنا کہ مٹی ہو گئے, مٹی نہیں ہو گئے. اور مٹی تو خیر وہ سب کو کرتا بھی نہیں ہے, جس جہاں اس کی ناراضگی وہاں مٹی ہو جاتی ہے, ورنہ مٹی سب نہیں ہوتے, انسان سارے مٹی نہیں ہوتے بلکہ زندہ رہتے ہیں. اللہ کے دوست, اللہ کے مقبول بندے, اللہ کے راہ میں شہادت پانے والے سب زندہ رہتے ہیں, ان کے جسم بھی ویسے قائم رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم ان کو زندہ نہیں کہ مردہ نہیں کہنا, یہ تو زندہ ہے لیکن تم سمجھ نہیں سکتے کہ ان کی زندگی کیسی ہے, ان کی زندگی کیسی ہے تم سمجھ نہیں سکتے. ابھی مجھے دو تین دن پہلے کسی نے لیبیا میں کہیں بمباری ہو رہی تھی, وہاں سے قبر کھل گئی اور قبر جو ہے کھلی تو جو شخصیت اس کے اندر تھی ان کا جو کفن تھا وہ کھل گیا. وہ ایک صحابی کا کفن, بالکل ایسے جیسے ابھی شہید ہوئے, زمانہ ہو گیا
خون ایسے بہا تازہ خون, چہرہ بالکل ویسے ابھی. یہ سب کیا ظاہر ہو رہا ہے؟ وہ اپنی عشق میں اپنی جان دے دی تو اللہ نے ویسے قائم رکھا ہوا. جو بھی اللہ کے عشق میں اپنی جان دے دے گا اس کے لیے موت نہیں ہے, اس کے لیے زندگی ہے, ابھی بھی ہے, بعد میں بھی ہے, ہمیشہ ہی. اور زندگی کے درجات کس طرح اس پر رکھے گا اللہ تعالیٰ, وہ بھی اللہ تعالیٰ دکھا دے. دیکھو دیکھنے میں تو ایسا نظر آ رہا ہے تم کو, لیکن ان کی زندگی کو تم سمجھ نہیں سکتے, فی الحال نہیں سمجھ سکتے. جب جس کو اللہ تعالیٰ بلائے گا تو پھر وہاں جا کے دیکھے گا کہ کیسی زندگی ہوتی ہے, لیکن وہ زندگی نہیں پا سکتا جو ان کو دے رہا ہے اللہ تعالیٰ ابھی. اور انبیاء صالحین اولیاء اللہ کے اللہ وہ بھی اسی عمر میں شامل ہیں, وہ بھی اللہ کے مقبول بندے ہیں, ان کو بھی اللہ تعالیٰ جس طرح تحت زندگی دیتا ہے دنیا میں دے رہا ہے, قبروں میں بھی دے رہا ہے, اس کے بعد بھی دے رہا ہے. اس لیے کہ وہ اس پہ قدرت رکھتا ہے اور یہ دکھاتا ہے کہ دیکھو میں یہ قدرت رکھتا ہوں, جو میرے محبوب بندے ہیں ان کے یہ درجات ہیں. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, اے اللہ میں حاضر ہوں, اے اللہ میں حاضر ہوں, تیرا کوئی شریک نہیں. یہ سب اسی کے مظاہر ہیں, اسی کو ظاہر کرنے کا طریقہ ہے. تو یہ حج کا مہینہ شروع ہو رہا ہے, حاجی جانے شروع ہو رہے ہیں, اس میں عشق کی کیا پکار ہے. ایک تو ویسے دیکھیں انسان جب اس دنیا سے جاتا ہے, کفن پہنایا جاتا ہے, ظاہری زندگی چلی گئی, اب وہ جو بندہ لبیک اللہم لبیک پڑھ رہا ہے اس کی کیا کیفیت؟ اس نے بھی کفن جیسا کپڑا پہنا ہوا ہے, اس نے بھی بغیر سلا کپڑا ہوا پہنا ہوا ہے. یہ ہم مر جاتے ہیں بغیر سلا ہوا کفن پہنتے, اس نے بھی بغیر سلا ہوا کفن پہنا ہوا ہے. وہ جو اللہ کے بندے ہیں وہ مرنے کے بعد بھی لا الہ الا اللہ پڑھتے رہتے ہیں. ابھی ایک واقعہ ایک بزرگ کا گزر چکا ہے, ہاں قبرستان سے مرنے کے بعد بھی لا الہ الا اللہ کی آواز آتی رہتی ہے ان قبروں سے, اور وہ جو احرام باندھ کے جا رہا ہے وہ بھی پڑھتا ہوا جا رہا ہے. تو ہم کو اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے عشق کے حصول کے لیے وہ تمام طریقے اختیار کرنے چاہیے جو اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہے. کتنی دیر بعد تو ان طریقوں کے حاصل کرنے کے لیے خانقاہیں ہوتی ہیں, انہیں تربیت دی جاتی ہے, انہیں تعلیم دی جاتی ہے, انہیں طریقہ سکھایا جاتا ہے. اگلی جب جمعرات آئے گی تو اس سے ان طریقوں کو جو صرف حج سے تعلق رکھتے ہیں ان کا کچھ بیان ہوگا, ایک آدھ واقعات بھی ہوں گے کہ حاجی جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا پیش آتا ہے اور کیا ہوتا ہے. لیکن ان سب بیانوں کا اور ان سب اجتماعات کا مقصد ایک ہی ہے, لا الہ الا اللہ, ایک ہی مقصد ہے, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. تو ہم یہاں بیٹھتے ہیں پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ, کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ ہمارے اندر سما جائے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کیا چیز ہے, نور سماوات و الارض ہے, ساری کائنات میں اسی کا نور ہے, وہی نور پھیلا ہوا ہے تمام. لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں مومن کے قلب میں رہتا ہوں, قلب میں. اس کا مطلب اللہ تعالیٰ کے نور کا مرکز انسان کے لیے اس کا قلب ہے. اگر میں اپنے قلب کو منور کرنا چاہتا ہوں اللہ کے نور سے تو پھر اس قلب کو لا الہ الا اللہ پر لگا دوں, لا الہ الا اللہ پر لگا دوں, کہ میں لا الہ الا اللہ پڑھوں گا تو اللہ کا نور ہمارے قلب میں ظاہر ہوگا اور پھر وہ نور قیامت تک رہے گا اور اس کے بعد بھی رہے گا. یہ ہے
لا الہ الا اللہ اور اس کے انوار. بیٹھتے ہیں ہم لوگ یہاں پر, بولتے ہیں, نیم صاحب ذکر کرواتے ہیں, یہی مقاصد ہے. ہم اس کو بھولے نہیں آتے نکلنے کے بعد, چلے جائیں. چاہے ہم یہاں پر آج چار ہی آدمی بیٹھے, وہ چار ہی سیکھ لے, چار ہی اپنے قلب کو منور کرنے کی کوشش کریں. ایک بیٹھا ہے وہ بھی بول, ان کا کام ہو جائے گا, ہمارا بھی آپ کا بھی کام ہو جائے گا. کسی ایک بندے کو راغب کر دیا کہ وہ اپنا قلب میں اللہ کا نور بھر لے, کہتے بھرے گا, لا الہ الا اللہ پڑھے گا, بھرے گا. تو آج کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے, لیکن آئندہ ہم لوگ لا الہ الا اللہ اور لبیک اللہم لبیک کی تفسیر اور طریقے بتائیں گے. اور یہ اس مہینے میں جاری رہے گا یہاں تک کہ حج بیت اللہ آ جائے. ہاں کیا مطلب, ہاں